سوال: کس فرشتے کو یہودی اپنا دشمن سمجھتے ہیں؟ آپشن اے حضرت جبریل علیہ السلام، آپشن بی حضرت میکائیل علیہ السلام، آپشن سی حضرت اسرائیل علیہ السلام، آپشن ڈی حضرت عزرائیل علیہ السلام۔ جواب: آپشن نمبر اے حضرت جبرائیل علیہ السلام۔ سوال 2 ہے کہ وہ کون سے نبی ہیں جنہوں نے حضرت جبرائیل علیہ السلام کو ان کی اصلی صورت میں دیکھا تھا؟ آپشن اے حضرت محمد، بی حضرت آدم، آپشن سی حضرت موسیٰ، ڈی حضرت ابراہیم۔ جواب: اے حضرت محمد۔ سوال: ہمارے جسم کا کون سا حصہ گناہ کرنے سے تبدیل ہو جاتا ہے؟ آپشن اے آنکھیں، بی زبان، سی ناک یا پھر ڈی دل۔ جواب: ڈی دل۔ سوال: کس وقت نیکی کی بات کرنا حرام ہے؟ آپشن اے سوموار والے دن، بی بدھ والے دن، سی جمعے والے دن یا پھر ڈی جمعے کے خطبے کے دوران۔ جواب: ڈی جمعے کے خطبے کے دوران۔ سوال: حضرت آدم علیہ السلام نے سب سے پہلے کس کو سلام کیا؟ آپشن اے آسمان کو، بی فرشتوں کو، سی زمین کو، ڈی جنات کو۔ جواب: بی فرشتوں کو۔ سوال: قرآن مجید کی کس سورت میں داڑھی کا ذکر ہے؟ آپشن اے سورت انبیاء، بی سورت یاسین، سی سورت یوسف، آپشن ڈی سورت طٰہٰ۔ جواب: ڈی سورت طٰہٰ۔ سوال: دنیا میں سب سے پہلے کھجور کا درخت کس نے لگایا؟ آپشن اے حضرت یوسف، بی حضرت عیسیٰ، سی حضرت نوح یا پھر ڈی حضرت انوش۔ جواب: ڈی حضرت انوش علیہ السلام نے۔ سوال: کس دریا سے سونے کا پہاڑ نکلنا قیامت کی نشانیوں میں سے ہے؟ آپشن نمبر اے دریائے نیل، بی دریائے راوی، سی دریائے دجلہ، ڈی دریائے فرات۔ جواب: آپشن ڈی دریائے فرات۔ سوال: حضرت داؤد علیہ السلام کس نبی کے والد تھے؟ آپشن نمبر اے حضرت شعیب علیہ السلام کے، آپشن بی حضرت سلیمان علیہ السلام کے، آپشن سی حضرت ہارون علیہ السلام کے، آپشن ڈی حضرت یونس علیہ السلام کے۔ آپ بی حضرت سلیمان علیہ السلام کے۔ سوال: رحمت کا شہر کس شہر کو کہا جاتا ہے؟ آپشن اے مکہ مکرمہ کو، آپشن بی مدینہ منورہ کو، آپشن سی شام کو، آپشن ڈی فلسطین کو۔
جواب آپشن اے مکہ مکرمہ کو رحمتوں کا شہر کہا جاتا ہے۔ سوال، حضرت یوسف علیہ السلام کے والد کا کیا نام تھا؟ آپشن نمبر اے حضرت اسحاق علیہ السلام، آپشن بی حضرت ابراہیم علیہ السلام، آپشن سی حضرت یعقوب علیہ السلام، آپشن ڈی حضرت موسیٰ علیہ السلام۔ جواب سی حضرت یعقوب علیہ السلام۔ سوال، اسرائیل کس نبی کا لقب ہے؟ آپشن اے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا، آپشن بی حضرت یعقوب علیہ السلام کا، آپشن سی حضرت نوح علیہ السلام کا، آپشن ڈی حضرت سلیمان علیہ السلام کا۔ جواب آپشن بی حضرت یعقوب علیہ السلام کا۔ سوال، حضرت یوسف علیہ السلام کی والدہ کا کیا نام تھا؟ آپشن نمبر اے راحیل، آپشن بی مریم، آپشن سی صفورہ، آپشن ڈی عمارہ۔ اس سوال کا جواب ہے آپشن نمبر اے راحیل۔ سوال، کس نبی نے 10 سال تک حضرت شعیب علیہ السلام کی بکریاں چرائی تھی؟ آپشن اے حضرت ہارون علیہ السلام، آپشن بی حضرت داؤد علیہ السلام، آپشن سی حضرت موسیٰ علیہ السلام، آپشن ڈی حضرت صالح علیہ السلام۔ جواب آپشن سی حضرت موسیٰ علیہ السلام نے 10 سال تک حضرت شعیب علیہ السلام کی بکریاں چرائی تھی۔ سوال، حضرت ایوب علیہ السلام جنت میں کس گروہ کے سردار تھے؟ آپشن اے نمازی، بی روزے دار، سی جہادیوں کے، آپشن ڈی صابرین کے۔ سوال کا جواب ہے آپشن ڈی صابرین کے۔ سوال، حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے کتنے ماہ نبوت کی تھی؟ آپشن اے 20 ماہ، آپشن بی 25 ماہ، آپشن سی 30 ماہ، آپشن ڈی 40 ماہ۔ جواب آپشن سی حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے 30 ماہ نبوت کی تھی۔ سوال، جس انسان پر زکوٰۃ فرض ہوتی ہے اس کو کیا کہتے ہیں؟ آپشن اے صاحب دولت، آپشن بی صاحب عزت، آپشن سی صاحب العلم، آپشن ڈی صاحب نصاب۔ جواب آپشن نمبر ڈی صاحب نصاب۔ سوال، سب سے پہلے جوتے کس نے پہنے تھے؟ آپشن نمبر اے حضرت آدم علیہ السلام نے، آپشن بی حضرت ابراہیم علیہ السلام نے، آپشن سی حضرت ہود علیہ السلام نے، آپشن ڈی حضرت داؤد علیہ السلام نے۔ جواب آپشن بی حضرت ابراہیم علیہ السلام نے سب سے پہلے جوتے پہنے تھے۔ سوال، وہ کون سی مخلوق ہے جو نوری ہے؟ آپشن اے انسان، آپشن بی فرشتے، آپشن سی جنات،
آپشن ڈی جانور۔ جواب آپشن بی فرشتے ایسی مخلوق ہے جو نوری ہے۔ سوال، کیا آپ جانتے ہیں کہ نیند میں خراٹے لینا کس چیز کی علامت ہے؟ آپشن اے جلد موت کی، آپشن بی بیماری کی، آپشن سی دولت آنے کی، آپشن ڈی جادو ہونے کی۔ ایک ریسرچ کے مطابق خراٹوں سے ہماری دماغی صلاحیت متاثر ہو سکتی ہے۔ کنگس کالج لندن کے ماہرین نے خراٹے والے افراد کو خبردار کیا ہے کہ رات کے وقت اونچی آواز میں خراٹے لینے سے دماغ کو نقصان ہو سکتا ہے۔ ماہرین کے مطابق سوچنے کی صلاحیت بھی متاثر ہو سکتی ہے۔ ماہرین کے مطابق خراٹے لینے کے پیچھے بہت کی وجوہات ہو سکتی ہے، جیسا کہ موٹاپا، عمر، سانس میں خرابی وغیرہ۔ ماہرین کا ماننا ہے کہ یہ خراٹوں کی حالت دماغ میں خون کے بہاؤ کو کم کر سکتی ہے اور آکسیجن کو محدود کر سکتی ہے۔ ناظرین، اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگے تو لائک شیئر ضرور کریں اور اس طرح کے اسلامک سوالات کی مزید ویڈیو دیکھنے کے لیے اس چینل کو سبسکرائب کریں۔